میں زیادہ تیری بھائی بھائی تو نہیں بڑھنا ہونا چاہتا بھائی نہیں پڑھتا ہے قرآن جو تنزیل سے پہلے سس جہر میں وہ کاری قرآن علی ہے پڑھتا ہے قرآن جو تنزیل سے پہلے سس جہر میں وہ کاری قرآن علی ہے پہلا مسلمان قرآن علی ہے پہلا نہیں پہلے سے مسلمان علی ہے کیا بات ہے سلوار پیارا پیارا منموہن سارے ہن تو سہنا ان ہور منموہن یلی اکبر اکبر پیارا پیارا منموہن حسن لے اسمان دے جچن حسین دایا یوسف کیا علی اکبر اپنا بلوایا حسن لے اسمان دے جچن حسین دایا یوسف تیار علی اکبر اپنا بلوایا ایندا دیدار کرونا یوسف دا بلگانا ان ہور کوئی نہیں ہونا جویں ہے علی اکبر جویں ہے علی اکبر مل مل نارا رہے حیدر او مال لے اکا کلے او جوائے بناوے پر اگر اور بنان کتے لیلا بھی اور بناوے او مال لے اکا کلے او جوائے بناوے ہور بنا کتنے لاگی ہور بنا شبیر بنانا پونا شبیر بنانا پونا مشکل سب کچھ بدلاونا ان ہور کوئی نہیں ہونا جیویں علی اکبر مل کے نارا حیدر کھاتا ہے یہ عالم سارا صدقہ کملی والے کا صدقہ کملی والے کا جیسا نہ جانا ویسا کہانا بھی دھوئے دین دون پوری توجہ کھاتا ہے یہ عالم سارا صدقہ کملی والے کا دیتا عمران سبھی کو صدقہ کملی والے کا چرچا کملی والے کا